کہ جانی رحمت شانی رحمت آمنا کا لال ہے جانی رحمت جانی رحمت شان رحمت آمنا کا لال ہے جانی رحمت شان رحمت آمنا کا لال ہے جانی رحمت شان رحمت آمنا کا لال ہے
شان رحمت آمنا تا ماشاءاللہ ماشاءاللہ پورا مجمع پر رہا ہے خوشی ہو رہی ہے اللہ کے میرے بھائیوں کو تمام سامعین کو اللہ سلامت رکھے نا کے پاک کی فیضان سے مالا مال فرمائے یہ چاند بھی خوبصورت آمنا کا آمنا کا آمنا کا لال ہے کہ جس کی نہریں کر رہی ہیں کل جہاں کو فیض یا جس کی نہریں کل جہاں کو فیض یا حضرت خورشید اسلام ساگر صاحب قبلہ اور حضرت بابا اشرفی صاحب قبلہ ماشاءاللہ ان دونوں نبا حضار کی دعائیں لیتے ہوئے یہ شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں کہ ان کے ہاتھوں میں لوا حمد ہوگا میں نے ابھی کہا علامہ محبوب صاحب کرم ہو جائے تو کچھ ہو جائے گا ماشاءاللہ مکمل کرام ہو گیا محبت سے پورا مجمع استعمال کریے گا محمد کو حلیم علی کہا ہیں ان کی موجودگی میں ان کے ہاتھوں میں لوا حمد ہوگا دل یقین ان کے ہاتھوں میں لوا حمد ہوگا دل یقین ان کے ہاتھوں میں لوا حمد
Thank you.